دل رټول ټیک ټاک دی دا جی خبرو کا صحیح سے ڈوڈی خوری آگا جلال مامورا جب بتا دا بیا ٹیلیفون کم اللہ حافظ وہ بچے تم کو کتنی مرتبہ بولا ہے رات کے وقت درخت کے نیچے مت بیٹھو ادھر چنوں کا بوتوں کا سایہ میں ہوتا ہے وہ دیکھ ہاں وہ دیکھو کتنا بڑا ہے اس میں کتنا سارا جن ہوگا اگر تم پر سایہ مایا ہو گیا تو پھر تم کو جھاڑو مارنا پڑے گا تم کو دھواں دینا پڑے گا صحیح ویسے ہی کہہ رہے ہیں مامو مجھے بھی لگتا ہے کہ ان درختوں پہ کچھ رازے دھن نظر اندر چلتا ہے نا آ جاؤ کمرے تلار چا آ جاؤ نا آپ پہ بھی کوئی چڑیل چڑھ جائے گا ہم خود جن کا بچے ہم کو کیا چڑیل مڑیل کا گٹتا ہے ہم یہ سوچتا ہے یہ رات کا وقت اس وقت کیا کرنے آتا ہے تم تو بہت اچھا لگا آدمی ہے تو تم ہمارا بھائی ہم آج کے بعد کوئی ایسا بات نہیں کرے گا جن ہوتے ہیں جن اچھے ہیں بہت اچھے ہم کو ہم تو کچھ نہیں کہو تم اچھا لوگ ہیں بھائی تم اچھا لوگ ہیں ہم کیسے ادھر سے تم ایسے سے جاتے ہیں